رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے جسم سے روح اس حال میں نکلی کہ وہ تین چیزوں سے بھری تھا تو وہ جنت میں داخل ہوگا، تکبر، قرض اور خیانت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی آدمی کو مسجد میں کسی گمشدہ جانور کے بارے میں اعلان کرتے ہوئے سنے تو وہ کہے، اللہ تمہارا جانور تمہیں نہ لوٹائے، کیونکہ مسجدیں اس کام کے لیے نہیں بنائی گئیں۔ جزاک اللہ۔